سامعین حضرات، یہ ناطہ متی نیٹورک کی جانب سے سماعت کرنا بہترین ناطوں کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور نوٹیفیکیشن بیل دبانا نہ بھولیں۔ اور تھوڑی دیدارہ پیش کریں آپ لوگ محبت کے ساتھ بولیں سبحان اللہ، ملاحظہ کریں۔ مدینہ۔ اس دور میں بہت ہی زیادہ جو ہے اس کلام کو ہر جگہ ہم سے سنا جاتا ہے۔ آپ لوگوں کے بارگاہ میں پہلے مرتبہ پہنچا رہا ہوں، ہم ملاحظہ کریں۔ اور آپ لوگ اگر اچھا لگے تو محبتوں کے ساتھ آواز دیجیے گا، شیر ملاحظہ کریں۔ کہ مدینہ ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے بولیں سبحان اللہ۔ کہ مدینہ میں دل ہے دل میں مدینہ۔ عاشق رسول کیا کہتا ہے ملاحظہ کریں۔ مدینہ میں دل ہے دل میں مدینہ، میری زندگی کا کرینہ الگ ہے مدینہ۔ میری زندگی کا قرینہ الگ ہے۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ کریں، ذرا بولیں جو سے سبحان اللہ۔ میری زندگی کا قرینہ الگ ہے، میری زندگی کا مدینے کی بات ہو رہی ہے، ملاحظہ کریں۔ کہ کھجوروں کے سائے میں بیٹھے رہے ہم، نہ چھوڑے کبھی بھی وہ رحمت کا موسم۔ کھجوروں کے سائے یہ سچ ہے، یہ سچ ہے کہ جنم بہت ہی حسین ہے، یہ سچ ہے کہ جنم بہت ہی حسین ہے، مگر مصطفیٰ کا مدینہ الگ ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، زیارت حرمین شریفہ، زیارت حرمین شریف ہے، نعرہ تکبیر حضرت عالمگیر دربھنگی۔ محبتوں کا بہت بہت شکریہ، خاص کر ہمارے اسٹیج میں اسٹیج سے آج تک جو بھی ہوا ہے ساتھ ان لوگوں کی طرف سے مکمل ہم لوگوں نے ساتھ دیا ہے۔ آپ لوگ کب بولیں گے اس کا انتظار رہے گا۔ اگلا شعر ملاحظہ کریں، ذرا محبتوں کے ساتھ بولیں سبحان اللہ، ذرا غور سے بولیں سبحان اللہ۔ میری زندگی کا قرینہ الگ ہے،
किसी इत्र में ऐसी खुशबू नहीं है। कैसी खुशबू लगा रही फूल फूल ऐसी महकता नहीं है, किसी इत्र में ऐसी खुशबू नहीं है। और ये शुरू